नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों जैसा कि जानते हो आप, अफगानिस्तान में अभी तक तालिबान ने अफगानिस्तान की अर्थव्यवस्था को अस्त व्यस्त कर रखा है। लेकिन इसी बीच अमेरिका की एक अलग ही नीति है, क्योंकि वो चाइना को अफगानिस्तान में आने नहीं देना चाहता। ये कहना है पाक मीडिया का, क्योंकि चाइना अगर वहां आ गया तो सारे मिनरल्स वगैरह निकाल के ले जाएगा और सारे देश को अस्त व्यस्त कर देगा। तो आइए दोस्तों, दिखाते हैं आपको एक डिबेट जिसमें पाकिस्तानी एनालिसिस और पाक मीडिया बौखलाते हुए कैसे एनालिसिस कर रहे हैं। और उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूं दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों इसको करार नामुमकिन था, अभी भी उस जाने के बाद उसमें लगे ट्राई का प्लस बन गया। हाँ। इसी के लिए बन गया ना। हाँ। तो अब जो पॉलिटिकल सेटलमेंट कहते हैं जी, उसमें हामिद करजई को शामिल करो पावरफुल पोजीशन में, उसमें अब्दुल्ला का करो। तो हामिद करजई तो आर्किटेक्ट था उनके खिलाफ। आप ये करें जैसे जनरल ने नजीब को कहा था कि मैं आपके बंदे डाल लेता हूँ, तो इसीलिए वो गंद फैला रहे हैं इस वक्त। वो साजिश करे, और साजिश इसलिए करे, अगर आपको याद हो तो कोई 1.5 महीना पहले साबिका CIA चीफ रॉबर्ट गेट ने कॉलम लिखा न्यूयॉर्क टाइम ने, उसने कहा कि अमेरिकन इंटरेस्ट में नहीं है कि वो अफगानिस्तान को चीन के हवाले करके छोड़ आए, क्योंकि चीन का जो रूट है ईरान तक, उसको एक्सटेंड कर दे और सारा मिनरल ले जाए। अमेरिका के रोल और इंटरेस्ट के ऊपर बात करते हैं, मगर हमने माजी में सिविल वॉर भी देखी अफगानिस्तान के अंदर, पोस्ट सोवियत विड्रॉल। उसके बाद हमने बारहा ये भी देखा कि मुजाहिदीन को तो तालिबान ने वाजिबुल कत्ल भी करार दिया, जो कल के आर्च एनिमीज थे। आपने करजई की भी बात की, बाकी दीगर गुलबदीन हिकमत यार हैं सब, इनसे आज वाकई एक पॉलिटिकल सेटलमेंट के अंदर मुखलिस हैं तालिबान। ये कल को वाजिबुल कत्ल करार दिया। ये वाजिबुल कत्ल की बात करता हूँ। ये अफगानिस्तान के सेनेट के चेयरमैन फजल हादी मुस्लिम यार, इसने कुछ अर्सा पहले कहा था कि अनस हक्कानी को फांसी दो। अनस हक्कानी कल उसके घर गया था उसके पास, उसको तहफ़्फ़ुज़ इंश्योर कर रहा था। ये पुराने तालिबान और मौजूदा तालिबान में बड़ा फ़र्क है। ये एक इर्तिकाई अमल से गुजरे जिसे पूरा पख्तून अफगान माशरा गुजरा है, उसको रिवर्स नहीं किया जा सकता। ये ख़ुद भी इनकी बड़ी इंटरेक्शन इस वक्त हुई है इस दौरान। लेकिन मैं एक ख़तरे की निशानदेही करूँ कि ये सीनियर लेवल पे है, ये जूनियर इनके कंट्रोल में, जूनियर को ये समझा रहे हैं जो लोअर एचेलान से, जो यंग है, खासकर जो यंग कमांड कमांडर्स हैं, बिल्कुल ये ऊपर लेवल पे है। मुझे खुद ये डर लग रहा है कि अगर इनको इसी तरह कॉर्नर किया जाता रहा, इंट्रीग्स चलते रहे, साजिशें चलती रही, तो कहीं वो जो जूनियर लेवल है वो फ्रस्ट्रेट ना हो जाए। वो फ्रस्ट्रेट हो गए तो फिर ऐसा रिएक्शन होगा जैसे मुजाहिदीन के खिलाफ तालिबान का ज़हूर हुआ था। ये असल खतरा है, असल खतरा ना अहमद शाह मसूद, यानी कि मुजाहिदीन के अपनी लोग तोड़ के तालिबान के लश्कर में चले जा रहे हैं। एक रिएक्शन जूनियर रिवॉल्ट कर सकते हैं, जैसे मुल्ला उमर ने किया था। 40 आदमी थे। सो एक फ्रस्ट्रेशन डेवलप हो जाएगी अगर जल्दी सियासी अगर जल्दी सियासी और जेन्युइन। मगर शुमाली इत्तेहाद के अहमद शाह मसूद के साहबजादे जो हैं, उन्होंने पंशेर के अंदर एक बार फिर जो है आप देख रहे हैं कि मुहासरा कर लिया है तालिबान ने, मगर रेजिस्टेंस शो कर रहे हैं। वो कहते हैं मैं बेटा जिसका हूँ, मैं असलहा छोड़ूंगा ही नहीं, मैं रेजिस्ट करूंगा ही नहीं। आपके पास क्या इतलात है इस हवाले से? मेरे पास इतलात है कि उसने बगलान की 3 ज़िले ले ली थी, वो उन्होंने वापस ले ली। कल तक जो ले लिए थे आज वापस वो उन्होंने वापस ले लिए। दूसरा, तालिबान इस बार हर तरफ एक स्ट्रेटेजी के साथ जा रहे थे। मसलन पंशेर और कुछ हज़ाराजात ये सेंसिटिव एरियाज थे, यहाँ उन्होंने कोई इसको इसी तरह ही रहने दिया, छेड़ना नहीं चाहते थे। अब इस लड़के ने जो कि इसके चाचा इसके साथ नहीं है जी। अब पंशेर की वो सूरत नहीं कि वो ऊपर तक पाकिस्तान तक, इसका रास्ता खुला नहीं। ये तो एक वेरी में ज़्यादा से ज़्यादा ये हरन की तरह दौड़ता रहेगा, कभी एक तरफ दूसरी तरफ तालिबान उसको घेर लेंगे। मुझे इसकी कामयाबी का तालिबान के खिलाफ कोई चांस नज़र नहीं आ रहा है। नायब सदर अफगानिस्तान अमरुल्ला साले और जनरल बिस्मिल्लाह जो हैं इसकी हमायत में अभी खड़े हुए हैं, बट उनका कोई अब इतना ज़्यादा आपको लगता है उनमें वजन नहीं है? जनरल बिस्मिल्लाह के पास जब अफगानिस्तान की फौज थी तो उसने कौन सा तीर मारा था, और अमरुल्ला साले जब नायब सदर था तो खुद भाग गया। तो भाग के अभी उसके बाद ही क्या करेगा? ये वो सारे शोशे हैं। और आप क्या होते देख रहे हैं कि गिव इन कर जाएंगे या तालिबान उनको काबू कर लेंगे, असैसिनेट भी कर सकते हैं? कुछ भी हो सकता है जंग में तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है। और मुझे बताइएगा कि गुलबदीन हिकमत यार के हवाले से उनका मौक़िफ़ भी सामने आया है, तालिबान की हिमायत कर रहे हैं। बाकी सारे साबका वॉरलॉर्ड जो थे, जो इतने सालों से 2-2 दहाइयों से एक्टिव नहीं रहे, सारे न्यूट्रलाइज्ड हैं। ये अफ़गानिस्तान की तारीख़ में पहली बार हुआ है कि सारे वारलाग अफ़गान सरज़मीन से भाग गए।
نہ کمانڈر عطا رہا، نہ ہرات کا اسماعیل خان رہا، نہ رشید دوستم جیسا طاقتور کمانڈر، یہ بھاگ گئے ہیں سارے. تو افغانستان اگر آپ دیکھیں تو پریکٹیکلی عملاً پہلی بار وارڈ لاٹ سے پاک ہو گئی افغان سرزمین. اس وقت کوئی موجود نہیں ہے وہاں پہ. تو بیسکلی آپ کو لگ رہا ہے کہ اب یہ چند دنوں کی بات یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل کنسنسس جو ہے اس کا اعلان ہو جائے گا. ان کی نیگوشیٹنگ پاور کتنی ہے؟ نہیں، میں پولیٹیکل کنسنسس کے بارے میں زیادہ اپٹیمسٹک اس لیے نہیں ہوں اچھا کہ میں نے کہا نا کہ جو امریکی ایجنڈا ہے، جو دوحہ مذاکرات سے شروع ہوا تھا، انٹر افغان ڈائلاگ میں سب کچھ ہوا، بنیادی طور پر آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ جو افغان قوم طالبان کے ساتھ افغان قوم تھی، ایسے تو نہیں لڑتا کوئی. جن لوگوں کے خلاف 20 سال لڑے اور جو ان کے خلاف مظالم میں شریک تھے، وہ امریکی اہلکار تھے، ان کو آپ اس ایجنڈے اور اس وسیع البنیاد حکومت اور اس طرح کی چیزوں کی آڑ میں مسلط نہ کرے افغانستان پہ. میں نے کہا اس میں یہ خطرہ ہے. ہاں، کنسنسس گورنمنٹ بنانا ہے، ان سے کوئی نمائندے لے لیں. ان کی اینٹی طالبان لیڈران کی ابھی نیگوشیٹنگ پاور کتنی ہے؟ بہت کمزور ہے. بہت کمزور. ہاں، بہت کمزور ہے. اور بہت کمزور پوزیشن والے کو آپ مسلط کریں تو پھر کیسے ہوگا کامیاب؟ اسی لیے جب آپ افغانستان، طالبان کو بھی نہیں، طالبان کا مسئلہ کیا ہے، طالبان اس وقت آئسولیشن سے بچنا چاہتے ہیں. دیکھا نا پورا کارپوریٹ میڈیا لگا ہوا ہے امریکہ کا، انہوں نے آرم ٹیسٹنگ شروع کر دی کہ 9 ارب ڈالر منجمد کر دیے. میں اسی لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو اس کو ریجنل ایشو میں بنانا چاہیے، کیونکہ سٹیکس پاکستان کے بہت زیادہ ہے. پاکستان کے سٹیکس کے اوپر مجھے بتائیے گا سر، ماضی میں بہرحال اسٹریٹجک ڈیپتھ کا جو فلسفہ تھا وہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ افغان بحران کا سبب بھی بنا ہے؟ ہم کہتے ہیں ہم نے چھوڑ دیا ہے، وی ناٹ پلینگ فیوریٹس اینی مور، مگر ہمارے بڑے دیر پا تعلقات ہیں. بٹ انفارچونیٹلی ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ گو کہ ہم کہتے ہیں دارہ جاتی انسٹیٹیوشنل تھنکنگ اور پالیسی ہوتی ہے، بٹ جب بھی کمان تبدیل ہوتی ہے ادھر بھی چیف کی پالیسی میں اونچ نیچ 19-20 آتی دیکھیے آپ اتفاق کریں گے؟ بالکل نہیں کیا جاتا. یو تھنک سو؟ ادارے بے جان بلڈنگوں کا نام نہیں ہے، ادارے افراد کا نام ہے. جب کمانڈ چینج ہوئی تھی ظاہر اس کی اپنی سوچ ہوتی ہے، اس کا اپنا ایک پلان ہوتا ہے، لیکن یہ بالکل افغانستان کی بنیادی وجہ اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے. لیکن بدقسمتی ہماری ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ پرسیپشن مینجمنٹ کا دور ہے. اسٹریٹجک ڈیپتھ کا جو لیبل تھا وہ ہمارے اوپر لگا دیا گیا، حالانکہ ہم انڈین اسٹریٹجک ڈیپتھ کے وکٹم رہے. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں، 48 میں پرنس عبد الکریم بلوچ نے بغاوت کی، وہ گیا، اس کے ایک کیمپ بن گئے افغانستان میں. 60 میں شیر محمد مری نے بغاوت کی، اس کے بنے. 70s میں پختون اور بلوچوں کے جب این پی کی گورنمنٹس ڈیزالو ہوئی. 80 میں الذوالفقار کے میں نے خود ہینڈل کیے. بعد میں ٹی ٹی پی، ہر بیار، برمداغ، ڈاکٹر اللہ نظر. یہ پہلے انڈین سویٹ ایکسس تھا افغان سرزمین پہ. کے جی بی اور راول ریٹرن کرتے رہے، پاکستان میں سیسنس موومنٹ چل رہی تھی، دھماکے ہو رہے تھے تھرو آؤٹ. بعد میں یہ 9/11 کے بعد یہ انڈو یو ایس ایکسس بن گیا، وہ ملوث تھے. نیور پاکستان نے افغان سرزمین انڈیا کے خلاف استعمال نہیں کی، کبھی نہیں کی. لیکن اسٹریٹجک ڈیپتھ کا لیبل ہمارے اوپر لگ گیا. ہاں، ہماری خواہش رہی کہ افغانستان جو ہے نا وہ ہمارے خلاف استعمال نہ ہو افغان سرزمین، اور ہمارا ایک دوست افغانستان ہے، میری خود ذاتی خواہش ہے. تو اسٹریٹجک فلسفہ ٹھیک ہے، لیکن یہ انڈیا نے کیا پہلے روس کے ساتھ مل کر اور پہلے اس کے ساتھ مل کر. اب میں اپنے اسٹیکس کی بات کر رہا ہوں. آپ کے دوسرا سوال کہ ادھر انسٹیٹیوشنل پالیسی آپ 20 سال کا دور دیکھے حامد کرزئی کا، اشرف غنی کا، افغانستان، ڈیزی کٹر بم، مدر آف آل بمز، 52 بمبارز، مڈ نائٹ ناکس ایٹ دا ڈورز آف پور افغانز، امریکی فوجی خودکش. یعنی ایک دن چین کا افغانوں نے نہیں دیکھا. اور ہمارے ہاں ڈرون اٹیکس، بے گناہ مارے گئے اس میں مدرسوں پہ، ٹھیک ہے. ہمارے یہاں خودکش 400 سے اوپر، ہمارے 80,000 70,000 سویلین، 10,000 سیکورٹی فورسز شہید. ماں کو بچوں کی فکر، بچوں کو. یہ 20 سال ہمارے افغانوں کے اس صورتحال میں گزرے ہیں. 20 سال کے بعد ایک چینج آیا ہے. جو چینج میں آئے ہیں وہ کہتے ہیں جی خبردار ہماری سرزمین کسی خلاف استعمال ہو. اس نے کل ٹی ٹی پی کو وارننگ دے دی ہے. اور 4 رکنی ایک کمیشن بھی بنا دیا ہے. ڈرون سے ہماری جان چھوٹ گئی، خودکش سے چھوٹ جائے گی. تو سر آپ یہ اسیوم کر رہے ہیں کہ چھوٹ جائے گی؟ نہیں، میں فیکٹس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں. آپ کو یقین ہے مجھے کہ تحریک طالبان پاکستان ایک دفعہ پھر ہماری سرزمین پہ متحرک نہیں ہوگی؟ بالکل نہیں، وہ نہیں ہونے دیں گے. دیکھیے انہوں نے ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن پہلے اس لیے نہیں لیا، وہ بیچارے لڑ رہے تھے اپنی آزادی کی جنگ. وہ دوسرا محاذ شاید افورڈ نہیں کر سکتے تھے. پھر ان کی فیملیز ان کو باہر علاقوں میں. سر حال ہی میں کچھ آپ کو پتہ ہے، ویسے تو جھنڈا ابھی لال مسجد کے اوپر بھی لہرایا گیا تھا، اس کو ایک دم اتار لیا گیا، مگر ماضی ہماری ولنریبلٹیز ہیں، یہ ہمارے ولنریبل فالٹ لائنز ہیں ہمارے خطے کی بھی.
پھر جو بیعت لی ہے ٹی ٹی پی کے امیر نے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ اب ہم شریعت کا نفاذ چاہتے ہیں ادھر. ماضی میں آپ کے بھی تعلقات رہے ہیں بہت، آپ ان کو سمجھتے ہیں، آپ کے مدارس سے صوفی محمد، تحریک نفاذ شریعت محمدی کے سب پڑھ چکے ہیں، متاثر ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ایک الٹیمیٹ گول کیا ہے؟ کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ان کی نظریاتی آئیڈیولوجیکل کشت اور جہاد کے اندر ان کی ایک ہوا پھونکی جائے گی ادھر جو افغانستان میں ہوا ہے؟ یہ جو گروہ جن کا آپ نے ذکر کیا، یہ 9/11 سے پہلے بھی اس ملک میں موجود تھے. یہ لال مسجد، یہ سارے واقعات ریئیکشن تھے اس ڈرون کا جو باجوڑ کے مدرسے پہ، اور جس کو جنرل مشرف نے اپنے فوج کے ساتھ لے لیا. وہ ہم نے تو نہیں کیا، تو امریکن نہیں کہتا. جو میں کہتا ہوں کہ گن دوسرا، کل جو کیپٹن کاشف شہید ہوا ہے اس کو کس نے کیا؟ سو اس کو محدود کرنا مذہب کی بنیاد پہ یا مسلک کی بنیاد پہ، یہ ٹھیک نہیں. یہ ماضی میں ہمیں سیکولر ٹیررزم کا سامنا رہا ہے. الذوالفقار کون تھے؟ کوئی مدرسوں کے تو نہیں تھے. اس سے پہلے جو پختون بلوچ ایک دن میں 100 فوجی شہید ہوئی تھی بلوچوں کے ہاتھوں، وہ نہیں تھی. سو ٹیررسٹ کی یہ آئیڈینٹی نہیں ہے کہ وہ مدرسوں والے نہیں ہے. مدرسوں والے ایسی بھی ہے جو نظریات، آئیڈیالوجی، کنوکشن. ان کا مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پرائی جنگ کے اندر ہم ملوث ہو گئے تھے تو تب اس کے اندر جان اور وہ بھی اب یہ مسئلہ نہیں ہوگا. وہ بھی ایک بڑے محدود طبقے میں، جس میں صرف مدرسوں والے نہیں تھے. مثلا وہ جو ایئر فورس والا تھا جس نے پرویز مشرف پہ حملہ کیا تھا، وہ تو مدرسے کا نہیں تھا. مختلف تھے، لیکن ہم پرسپشن اس کی طرف لے جا رہے ہیں.